ڈاکٹر ووٹ ورتن پریس لیبر یونین کے چیئرمین ایوب لوچ، جنرل سیکرٹری جمیل سوداگر اور مرکزی زمین داران نے اولڈ این ای کے کا وزٹ کیا، ملازمین سے ملاقات کی، ووٹر بورڈ ریفرنڈم میں انتخابی نشان ہاکی پر مہر لگا کر پاک سرزمین پارٹی کو کامیاب بنانے کے لیے درخواست، وہاں موجود ملازمین نے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی اور مزدوروں کے مسائل حل کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی گئی۔ اس جدوجہد میں وطن پرست لیبر یونین کے شانہ بشانہ کام کرنے کا یقین بھی دلایا۔ عمدہ میں پکائیں اور جی بھر کے کھائیں۔